زیادہ رش سبحان اللہ یہاں سے گزرنا کتنا مشکل ہو گیا ہے ماشاءاللہ جی ٹائم ہو چکا ہے 11:30 کا اور موسم بھی بڑا زبردست بنا ہوا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں ملک اشرف اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل ملک اشرف ویشال۔ آج پھر سے الحمدللہ سب سے پہلے آپ سب کو جمعہ مبارک۔ آج ہمارے ٹیم ممبر کے جو دو ساتھی تھے، ایک عرفان خان جی اور بھائی مصطفیٰ، ان کی تھوڑی ہے طبیعت خراب تو وہ آج حرم میں نہیں جا سکے۔ بھائی خضر اور میں ہم جا رہے ہیں سیدھا حرم شریف میں، وہاں پر جمعہ کی نماز ادا کریں گے، حرم شریف کی زیارت کریں گے اور صورتحال دیکھیں گے کہ حرم شریف کی کیا صورتحال ہے، عمرہ زائرین کا کیسا پیش ہے، کیا روٹین ہے۔ تو بقیہ کی ویڈیو تو ماشاء اللہ سے میری اوور الحمدللہ سے ہم نے جو ہے نا یہاں سے گاڑی کا سفر طے کر کے اب ہم پہنچ گئے یہاں پر، اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے 12 بج گئے، آدھا گھنٹہ آج ہمیں لگ گیا ہے، بس ٹائم رہتا ہے صرف اور صرف 10 سے 12 منٹ اذان ہونے میں۔ آج مجھے نہیں لگتا کہ ہم جو ہے نا اندر داخل ہو پائیں گے، لیکن پھر بھی کوشش کرتے ہیں ان شاء اللہ جو ہے نا ہم حرم کے سین تک ان شاء اللہ ہم پہنچ ہی جائیں گے ان شاء اللہ، کیونکہ آج ٹائم جو ہے نا بہت زیادہ ہو گیا تھا، تھوڑا سا ہم لیٹ ہو گئے اس وجہ سے۔ باقی ماشاء اللہ سے یہ دیکھ رہے ہیں آپ کس طرح سے جو ہے نا ٹوٹلی حضرات جو ہے حضرات جو ہے نا سیدھا حرم کی طرف رواں دواں ہیں، سب طرف سے اس طرف سے بھی اس طرف سے بھی ماشاء اللہ سے میرے اوپر الحمد للہ ہم جو ہے نا یہ دیکھیں گے حرم کے بالکل جو ہے نا پاس آ گئے ہیں، اور ماشاء اللہ سے پیچھے جو آپ دیکھ رہے ہیں ٹائم بہت ہی نزدیک ہو چکا ہے، اور آج جو ہے نا پانی کی سبیل بھی جو ہے نا بالکل کلوز ہو چکی ہے، بس اب جمعے کے بعد جو ہے نا اس پہ شروع کریں گے دوبارہ سے، کیونکہ ابھی انہوں نے دیکھا کہ ٹوٹلی جو ہے نا راستے بند کر دیے ہیں انہوں نے۔ اور باقی یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں جبل عمر کی بلڈنگوں کے، یہ سامنے سے دیکھ رہے ہیں کہ کتنا معاشرہ سے جو ہے نا عمرہ زائرین جا رہے ہیں، اور آج ماشاء اللہ سے جو ہے نا نمازیں کی تعداد سے زیادہ جو ہے نا احرام میں بھی ماشاء اللہ سے کافی، جیسے ہم نماز پڑھنے کے لیے ایسے جو ہے نا احرام کی صورت میں بھی جو ہے نا کافی کثیر تعداد میں ماشاء اللہ سے عمرہ والوں کو جو ہے نا احرام والے کو جو ہے نا دوسری طرف بھیج رہے ہیں، وہ جائیں گے سیدھا اولڈ حرم میں ان کے، اور باقی جو ہے نا کپڑوں میں وہ جائیں گے سب جو ہے نا اس طرح، یہ دیکھ رہے ہیں آپ اس طریقے سے ماشاء اللہ اس طرح صرف عمرے والے جائیں گے، اور باقی نمازی حضرات جو ہے نا سارے اس طرح جائیں گے ماشاء اللہ۔ تو الحمدللہ ہم بھی جو ہے نا اس سن تک پہنچ جائیں، اور انشاءاللہ ہم آگے بھی پہنچ جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ اکبر اللہ اکبر أشهد أن لا إله إلا الله يخلقه فرج ان القبض يخلقه فرج وقال سبحانه ان العسر يسرا وقال عز وجل سيجعل الله بعد العسر يسرا وهو العذر المحتمل ان شاء الله. ماشاء الله الحمد لله سمعنا جمعہ کی نماز ادا کر لیے، آج بہت زیادہ رش تھا جس سے زمانے میں نہیں جا سکے، طبیعت سے ٹھیک ہے الحمدللہ
آپ جو ہے نا ہم کی سب پیارا سہیوگ ہے خوبصورت سا ماشاء اللہ سبحان اللہ ما شاء الله سبحان الله جزاك الله خير. آج تو ما شاء الله میرے اور حرم شریف میں سبحان اللہ سے اتنی رونقیں لگی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں کتنا وسیع تعداد میں اور کثیر تعداد میں ہر طرف آپ کو جو ہے نا نماز حضرات آپ کو نظر آ رہے ہیں. آج ہم نے جو ہے نا ابھی تک ہمیں زمزم نہیں پیا کیونکہ راستہ بہت زیادہ اور ٹائم بھی تھا بہت کم. ابھی ہم جو ہے نا سب سے پہلے آب زمزم ڈھونڈ کے آب زمزم پیتے ہیں, زمزم پینے کے بعد پھر جائیں گے. اور یہ دیکھیں وہ سامنے فاصلے سے بھی ہمارے حضرات کے نیچے آ رہے ہیں, کچھ منع کر کے واپس آ رہے ہیں. اور باقی جو باہر ہیں نا آج ماشاء اللہ یہ دیکھیں سبحان اللہ اتنا وسیع اور کثیر تعداد میں رش ہے سبحان اللہ. میں والا دن میرے اور الحمد للہ سے اللہ پاک اتنا زیادہ جو ہے نا زہرین کا جو عش ہوتا ہے نا اور نماز حضرات کا کیا یہ بات ہے سبحان اللہ. اور زمزم پینے کے لیے یہاں پر یہ دیکھیں کافی سارا جو ہے نا بھیڑ لگی ہوئی ہے, تو جگہ تلاش کرتے ہیں ہم بھی تاکہ جہاں آسانی سے جو ہے نا ہم زمزم پی سکیں. تو الحمدللہ زمزم جو ہے نا ہمیں مل گیا, اس پر جو ہمیں پی رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. کافی سارا جو ہے نا تلاش کرنے کے بعد چلیں, کافی سارا میرے اوور ہمیں جو ہے نا تلاش کرنے کے بعد بڑی مشکل سے جو ہے نا کریں, کیونکہ جمعے والا دن ہوتا ہے تو رش جو ہے نا بہت ہی زیادہ کثیر تعداد میں ہوتا ہے, تو جس وجہ سے کولر پھر سارے جو ہے نا سائڈ پہ کر دیے جاتے ہیں اور ٹوٹل جو ہے نا نماز کی جگہ ہوتی ہے. تو یہ دیکھ رہے ہیں ابھی تک اندر سے جو ہے نا نماز حضرات جو ہے کر رہے ہیں. یہ تو ہے نا میرے ہوا نیا حرم, تو اس طرف دیکھیں نا یہ جو پرانا حرم ہے اس طرف کتنا ہی وسیع تعداد میں رش اور کتنی وسیع جگہ ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ. ابھی ہم جو ہے نا پھر کریں گے واپس. بس آپ نے جو ہے نا ویورا آج کے جو ہے نا جو کہ مجھے کامنٹ کرنا ہے, اگر کسی بھی ویورز کا جو ہے کوشچن ہو تو ہم نیکسٹ ویڈیو جو ہے نا ان شاء اللہ کوشچن کے آپ کے جو ہے نا جو بھی کوشچن ہوں گے ہم اس کا جو ہے نا پھر آپ کو جواب دیں گے ان شاء اللہ. بس میرے اوور یہاں برائے اتنا سکون ملتا ہے نا الحمد للہ سے بہت ہی زیادہ. یہ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ, پھر حرم شریف میں یہاں پر پوری عمر مسلمہ یہاں بنواش سے دیکھنے سکتے سبحان اللہ سبحان اللہ. اور پھر واپسی پر آپ کو پتہ ہے کتنا ہی زیادہ او ماشاء اللہ سبحان اللہ. اور آگے دیکھیں اتنا کثیر تعداد, آج تو یہاں سے گزرنا مشکل ہوگا اتنا کثیر تعداد میں رش ہے, اتنا زیادہ وہاں ماشاء اللہ سبحان اللہ. گزرنے کے لیے جگہ تک نہیں ہے, ادھر دیکھیں یہ میرے پیچھے ابھی دیکھیں اور میرے اور آگے بھی دیکھیں, آئے تو ہمارا اس طرح اتنا زیادہ رش سبحان اللہ. یہاں سے گزرنا کتنا مشکل ہو گیا ہے. Allah.
جمال تیرا جلال تیرا کمال ہے بے مثال تیرا ہے تو ہی اول ہے تو ہی آخر اللہ اکبر اللہ اکبر جمال تیرا جلال تیرا بزرگ و برتر نہیں ہے تیرے کوئی برابر ہر ایک ذرے پہ تو ہی قادر اللہ اکبر اللہ اکبر جمال تیرا جلال تیرا ماشاءاللہ سے انہوں نے جو ہے نا دو جو ہے نا روڈ بنا دیے ہیں، ایک اس طرف اور ایک اس طرف، جن آواز میں کھلا ہوتا ہے دونوں کے راش ہوتا ہے بہت زیادہ، تو اس وجہ سے جو ہے نا کچھ لوگ اس روڈ سے جاتے ہیں اور کچھ لوگ اس روڈ سے واپس جاتے ہیں۔ اور آگے یہ دیکھیں ابھی جو ہے نا میں جو آگے جو ہے لوگ جو کیونکہ اگر میں اگر اسی لوگ میں جمعہ والا بازار ایڈ سے اتنے بڑے رش گزرنے کے بعد جمعہ بازار سے بھی نکلنے کے بعد اب ہم جو ہے نا واپس گئے ہیں، اور اب جو ہے نا زیادہ آگے سے گاڑی پکڑیں گے، گاڑی پکڑنے کے بعد سیدھا جائیں گے جمعے کی ویڈیو حرم شریف کی ویڈیو کو بھی ہم بہت بس اپنا بہت سارا پیار کیا اور ہمارے پاس جتنی اپڈیٹ ہوتی ہے ہم آپ سب دوستوں کے ساتھ گھر میں کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں۔ اور یہ سامنے انصار ٹوریزم، یہ جو ٹوریزم آئے ہوئے ہیں وہ اپنے جو ہے نا ٹوریزم کو جو ہے نا لانچ کرنے کے لیے ہم کو اپنا جھنڈا لہرائے ہوئے ہیں تاکہ اس کو جو ہے نا سکون سے جو ہے نا اس کے جتنے بھی ساتھی ہیں وہ سکیں۔ اسی کے ساتھ میرے اوپر مجھے دیجیے سر اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، پھر ملیں گے آپ کو ایک نئے ولاگ میں نئی ویڈیو میں بہت اچھی سی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔